پاکستان کا نمبر ون چینل فور نیوز پاکستان۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شفیق رند، آپ دیکھ رہے ہیں فور نیوز پاکستان۔ لاڑکانہ واٹر مینجمنٹ کے چھوٹے ملازمین نے 3 ماہ کی تنخواہ نہ ملنے پر پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا، جہاں پر خادم حسین اور غلام محمد کا کہنا تھا کہ ڈیلی ویجز پر 15,000 ماہانہ پر کام کر رہے ہیں، لیکن کرونا وائرس کے لاک ڈاؤن کے باعث 3 ماہ کی تنخواہ جاری نہیں کی گئی ہے، جس کے باعث سخت پریشانی میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تنخواہ بند ہونے سے گھر کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے اور اپنے بچوں کے ساتھ فاقہ کشی کاٹنے پر مجبور ہو گئے۔ انہوں نے زراعت کے وزیر کو اپیل کرتے ہوئے 3 ماہ تنخواہ جاری کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے فور نیوز پاکستان۔